ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الحمدللہ آج 8 جولائی 2018 کو سنڈے کے دن قرآن کلاس نمبر 296 میں ہم سورہ الشورا کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. میرے بھائیو یہ بھی مکی سورت ہے اور بہت امپورٹنٹ سورت ہے اور اس میں جو اسلامی حکومت کا بنیادی ڈھانچہ کس یونیورسل ٹروتھ کے اوپر قائم ہونا چاہیے اس سے ریلیٹڈ آیت بھی آئے گی. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ اہل ایمان کے جو آپس کے معاملات ہیں وہ مشورے کے بعد طے پاتے ہیں اور اسی کی وجہ سے اس سورت کا نام سورہ الشورا ہے. الشورا کہتے ہیں عربی میں مشورہ کرنے کو. اور اس لیے ہم جو کہتے ہیں کہ ماڈرن ڈیموکریسی جس میں قرآن و سنت کے احکامات کے اندر اندر کثرت رائے سے اگر کوئی فیصلہ کیا جائے تو وہ قرآن حکیم کے عین مطابق ہے. یہ کوئی شرک نہیں ہے. شرک وہ جمہوریت ہے جس میں آپ کثرت رائے سے قرآن و سنت کے خلاف بھی فیصلہ دیتے ہیں. مثال کے طور پر اگر یہ طے پاتا ہے کہ ہم نے چند لوگوں کا افطار کروانا ہے تو دعوت افطار میں یہ چیز تو طے ہے کہ شراب سرو نہیں کی جائے گی, خنزیر کا گوشت سرو نہیں ہوگا, کیونکہ یہ تو قرآن و سنت نے منع کیا. لیکن جو حلال کا دائرہ ہے کہ ہمیں افطار میں روح افزا دینا ہے, شکنجبین دینی ہے, یا ہم نے بوتلیں دینی ہے, یا سادہ پانی پلانا ہے, اب یہ ساری حلال چیزیں ہیں, اس کے بارے میں جب مشورہ کیا جائے گا پھر کثرت رائے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سنت تھی کہ آپ بھی اکثریت کے فیصلے کو فالو کرتے تھے, اور ونس جب ڈیسائیڈ ہو جاتا تھا پھر سب نے وہی بات کرنی ہوتی ہے. مثال کے طور پہ اب جس طرح ہمارے 25 جولائی کو الیکشن ہونے والے ہیں, اس میں کثرت رائے سے جو بھی پرائم منسٹر بن جائے, اب جو مخالفین ہیں ان کو بھی چاہیے کہ پھر اس کو ایز اے پرائم منسٹر مان لیں اور 5 سال کم از کم سکون سے اس معاملے کو چلنے دیں. یہ کوئی ملوکیت تو نہیں ہے جس میں آپ کو یہ ٹینشن پڑ جائے کہ اب یہ بادشاہ بن گیا یہ تو اب کبھی اترے گا ہی نہیں. ملوکیت میں ہوتا تھا بادشاہ بن جاتا تھا, جب تک وہ مرتا نہیں تھا نا اس کو آپ اتار نہیں سکتے تھے. تو میرے بھائی جس سسٹم میں ہر 5 سال کے بعد عوام کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ کثرت رائے سے اپنے حکمران کو اتار سکتی ہے, اس میں 5 سال پھر صبر کے ساتھ گزارنے چاہیے. تو امرہم شورا بینہم, ان کا آپس کا جو معاملہ ہے وہ مشورے کے ساتھ طے پائے گا. یہی لفظ ہے الشورا, اور یہ اتنی امپورٹنٹ آیت تھی کہ اس لفظ کی وجہ سے قرآن کی اس سورت کا نام اللہ نے سورہ الشورا رکھ دیا. یہ سورتوں کے جو نام ہیں یہ اس کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ ٹاپک ڈسکس ہو رہا ہوتا ہے اس کے کانٹیکسٹ میں نام رکھے جاتے ہیں تاکہ یہ بات سمجھ آ جائے کہ اچھا اس میں یہ امپورٹنٹ ٹاپک ہے.
تو اب پورا تانا بانا جو ہے دعوت توحید کے حوالے سے، انبیاء اکرام علیہ السلام کی دعوت کے حوالے سے اسی کے گرد گھومے گا کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بندوں کو عیاشی کرنے کے لیے نہیں بھیجا، بلکہ آخرت کی تیاری کے لیے بھیجا ہے، اور اس کے لیے پیغمبروں کی دعوت پر لبیک کہا جائے اور پیغمبروں کی مخالفت نہ کی جائے. اللہ تعالیٰ پیغمبروں کے ماننے والوں کو ہمیشہ کی کامیابیاں دے گا اور ان کے مخالفین کو ولیعوذ باللہ تعالیٰ دوزخ میں جھونکے گا. یہ اس کا مرکزی ٹاپک ہے جو تمام مکی صورتوں کا مرکزی ٹاپک ہوتا ہے، یعنی دعوت توحید. اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ مکے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مشکل وقت تھا، اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وقتاً فوقتاً جو ہے تسلی دی ہے کہ آپ جس دعوت کے اوپر ہیں ڈٹے رہیں اس دعوت کے اوپر، ایک نہ ایک دن کامیابی ہوگی، اور دنیا کی زندگی میں اگر نہ بھی ہوئی آخرت کی کامیابی تو اہل ایمان کا مقدر ہے. اس صورت کا آغاز بھی جو ہے حروف مقطعات سے ہو رہا ہے جو کہ کوڈ ورڈز ہیں قرآن حکیم کے. اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں کوئی ٹروتھ عوام الناس کے سامنے ریویل نہیں کیا، یہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان کوڈ ورڈز ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم عین سین قاف. یہ اس کی پروننسیشن ہے، اس سے ہٹ کے پڑھیں گے تو وہ غلط ہی ہوگا. پچھلے دنوں ہم نے پورا ایکسکلوسیو یہاں پہ تقریباً 2-2.5 گھنٹے کا پروگرام کیا ہے قرآن حکیم کی تجوید کے حوالے سے، اس کو کیسے پروناؤنس کرنا ہے. مسئلہ نمبر 200 کے نام سے یوٹیوب پہ ماشاءاللہ ہزاروں لوگ دیکھ چکے ہیں، یہاں تو 70-80 لوگوں نے ہی دیکھا تھا. وہ ضرور ایک دفعہ گو تھرو کریں. وہ عربک تجوید جو کہ 2-2.5 سال میں مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہے، میں نے وہ تقریباً 1-1.25 گھنٹے کے اندر پوری تجوید کور کروا دی ہے کہ ایک عام آدمی بھی ڈائریکٹ میتھڈ کے ذریعے کم از کم لحن جلی جو بڑی بڑی عربی غلطیاں ہیں وہ اپنی دور کر سکتا ہے. کذالک یوحی الیک و الی الذین من قبلک، بالکل اس طریقے سے اللہ تعالیٰ وہی فرماتا رہا ہے اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی طرف بھی اور آپ سے اگلے پیغمبروں کی طرف بھی. اللہ العزیز الحکیم، وہ اللہ جو کہ غالب ہے اور حکمت والا ہے. غالب اتنا ہے کہ جب چاہے اپنے دشمنوں کو ملیا میٹ کر دے، لیکن حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اپنے منکرین کو، دشمنوں کو ڈھیل دیتا ہے، شاید موت سے پہلے وہ اس کی طرف پلٹ آئیں. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب اسی کا ہے، وہی مالک ہے اس کا. وہو العلی العظیم، اور وہ بہت ہی بلند ہے اور عظمت والا ہے. یہ العلی اللہ کا نام ہے. اگر صرف علی ہوگا علی یون وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، لیکن العلی یو ہوگا تو وہ دی علی، وہ صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے. تکاد السماوات یتفطرن من فوقہن، قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جلال کی وجہ سے آسمان پھٹ پڑے. والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم، اور فرشتے اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں حمد کے ساتھ. جو سورہ مریم میں آیا نا کہ جو لوگ رحمان کے لیے بیٹا تجویز کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں رحمان کے ساتھ، وہ اللہ کو اتنی بڑی گالی دیتے ہیں، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے، پہاڑ شک ہو جائیں اور زمین شک ہو کر پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں. ام دعو للرحمانی ولدا، کہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان نے اپنے لیے بیٹا اختیار کیا. یہ اسی کی طرف اشارہ ہے کہ لوگوں کی بغاوت اس لیول کی ہے کہ قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے. یعنی اگر آسمان کے احساسات ہوں تو وہ اللہ تعالیٰ کے مخالفین کے اوپر پھٹ پڑے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو کمپنسیٹ کس طرح کیا ہے. وَالْمَلَائِكَةُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ، اس کے فرشتے اس کی تسبیح کرتے رہتے ہیں حمد کے ساتھ. جو بخاری مسلم میں حدیث ہے، بخاری کی آخری حدیث یہی ہے کہ دو کلمات ہیں جو زبان پہ بڑے ہلکے ہیں لیکن میزان عمل پہ بڑے بھاری ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. صحیح بخاری میں یہ حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اگر اس سے بڑھ کر کوئی محبوب کلمات ہوتے تو وہ اپنے فرشتوں کو سکھاتا. فرشتوں کی تسبیح بھی یہی ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم.
وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ، اور فرشتے استغفار کرتے رہتے ہیں اہل زمین کے لیے. یعنی یہ فرشتوں کا استغفار ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ فوراً پکڑ نہیں فرماتا، اس کا جلال ٹھنڈا رہتا ہے. لیکن یہ دنیا کے لیے ہے، آخرت کے لیے نہیں ہے. آخرت کے دن تو اس نے اپنا نام بھی کیا رکھا ہے، لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. آج کے دن کس کی بادشاہی ہے؟ اس اکیلے اللہ کی جو سب پہ چھایا ہوا ہے. القہار نام رکھا ہوا ہے قیامت کے دن اللہ نے. یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. یعنی ہمیں تو یہ پٹی پڑھائی گئی ہے جو کچھ بھی ہے اللہ تیرے محبوب کی امت سے. اور بعض لوگ تو مطلب وہ اس طرح کا امیج پیش کرتے ہیں کہ جیسے قیامت کے دن تو ابھی خانہ پوری ہونی ہے، نبی علیہ السلام نے شفاعت کرنی ہے، اللہ نے کہا غیر ہے یار، کہ چھوٹی چھوٹی گلاں میں نوٹ کی تھی، جا تم بخش کے. ایڈا سوکھا معاملہ نہیں میرے بھائی. عقل نہ ہوئے تھے موجیں ہی موجاں، عقل ہوئے تھے سوچیں ہی سوچیں. عقل نہ ہو تو پھر انسان اس طریقے کے موجیں مارتا ہے. جسے عقل ہو نا تو وہ پھر اس کی زندگی کیجول نہیں گزرتی. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے کہ یہ فرشتے تو استغفار کرتے رہتے ہیں اہل یعنی زمین کے لیے. الا ان اللہ هو الغفور الرحیم، آگاہ ہو جاؤ بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. یعنی آج بھی تم اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ تو وہ بخشنے کے لیے تیار ہے. جامعہ ترمذی میں صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے کہ موت کے غرغرے سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ توبہ قبول کر لیتا ہے. ونس جب نزع کا عالم شروع ہو جائے پھر توبہ قبول نہیں ہوتی. لیکن یہ تو کسی کو نہیں پتا نہیں ہے نا کہ کس تاریخ کو کتنے منٹ کے اوپر میرے پہ نزع کا عالم طاری ہوگا. اسی لیے قرآن نے کہا نا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، دیکھنا تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ اللہ کے تابع فرمان مرنا. تو اب موت تو کوئی پلان نہیں نہ کر سکتا، پیغمبر نہیں پلان کر سکتے تو کسی اور نے کیا کرنی ہے. مراد یہ کہ پھر ہر وقت اللہ تعالیٰ کے فرما برداری میں زندگی گزرنی چاہیے. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ، اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے مقابلے پر اور ہستیوں کو اپنا پشت پناہ مان لیا ہوا ہے. اللہ حفیظ علیہم، اللہ تعالیٰ خوب آگاہ ہے ان کے ان اعمال کے اوپر، ان کے اوپر گواہ ہے، حفاظت فرمانے والا ہے. یعنی ان کی باتیں اس نے خوب نوٹ کی ہوئی ہیں. وما انت علیہم بوکیل، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان کی طرف سے وکیل نہیں ہو سکتے، آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں. یعنی اگر کوئی شخص خود ہی خودکشی کرنے کے اوپر تلا ہوا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کو زبردستی ہدایت نہیں دے سکتے. ان نبی علیہ السلام کو تسلی دی جا رہی ہے آپ ٹینشن نہ لیں، اگر کوئی خود ہی دوزخ میں جانے کے لیے تیار ہے آپ ان کے اوپر داروغہ نہیں ہیں. فذکر بالقرآن من یخاف وعید، اس قرآن کے ذریعے آپ تبلیغ کیجئے اس کو جو اللہ کی دھمکی سے ڈر جائے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں سورۃ الغاشیہ کے اندر بھی اور سورۃ الاعلیٰ کے اندر بھی یہ مضمون کھل کے آیا کہ اے نبی علیہ السلام آپ اس کو ہدایت کی طرف بلائیں جو ہدایت کی طرف آنا چاہتا ہے، اور جو ہدایت قبول نہیں کرنا چاہتا آپ اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں، اس کو ہم پھر بڑی آگ کے اوپر پیش کریں گے جہاں پہ پھر وہ نہ زندوں میں ہوگا نہ وہ مردوں میں ہوگا. یہ مضمون میں نے کئی دفعہ بیان کیا ہے، آج میں وہ آیات نہیں کوٹ کر رہا. اصل چیز یہ کہ یہ بات سمجھنے کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کی پرائمری رسپانسبلٹی تھی لوگوں تک حق بات پہنچانا، ان کو بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ ذمہ دار کوئی نہیں ہے، صرف بات پہنچانی ہے. مانتا ہے کوئی مانے، نہیں مانتا نہ مانے. اور یہ میں تمام بھائیوں کو جو دعوت و تبلیغ کے کام میں جڑے ہوئے ہیں ان کو میں یہ بات سمجھاتا ہوں کہ آپ لوگوں کو زبردستی نہ حق منوایا کریں. جس کی پرائمری رسپانسبلٹی ہے اس کو تو اللہ تعالیٰ ہمارا تیرا کام صرف بات پہنچانا ہے. حتیٰ کہ سورۃ البقرہ میں آیا نبی آپ سے نہیں پوچھیں گے لوگ دوزخ میں کیوں چلے گئے، کہ بھئی آپ کو پیغمبر بنا کے بھیجا تھا اتنے لوگ دوزخ میں کیوں چلے گئے، آپ سے نہیں پوچھیں گے. آپ کا کام ہے وما علینا الا البلاغ، ہمارا کام تو نہیں مگر صاف صاف پہنچا دینا. بعض لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم زبردستی کسی کو ہدایت دے ہی دیں، یہ کام تو نبی نہیں کر سکتے، ان کی اختیار میں نہیں ہے یہ. اللہ تعالیٰ سورۃ القصص میں فرماتا ہے انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ جس سے محبت کرتے ہیں نا آپ اس کو ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور اسے بہتر پتا ہے کہ اس نے کسے ہدایت دینی ہے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کو زبردستی ہدایت نہیں دے سکتے نا تو میرے بھائی دنیا کا کوئی مبلغ، کوئی عالم، کوئی مفسر، کوئی محدث، کوئی فقیہ، کوئی بڑے سے بڑا علامہ
کسی کو بات گھول کے نہیں پہنچا سکتا. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور یوں ہی ہم نے قرآن آپ کی طرف وحی کیا ہے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عربی زبان میں. لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى، تاکہ آپ ڈر سنائیں ام القرا کو. یہ ام القرا بستیوں کی ماں، ام کہتے ہیں ماں کو اور قرا جو ہے قریہ کہتے ہیں بستی کو، یہ اس کی جمع ہے. یعنی آپ کو ہم نے اسپیسیفکلی بھیجا ہے ام القرا میں رہنے والے لوگوں کی ہدایت کے لیے، بستیوں کی ماں، اوریجن آف آل دا سٹیز، اور اس سے مراد ہے مکہ، جو سورہ آل عمران میں بھی آیا کہ اس روئے زمین پہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلا گھر جو اپنی عبادت کے لیے بنایا وہ ہے جو کہ مکہ میں ہے، بکہ میں ہے. یہ دونوں نام مکے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، مکہ بھی اور بکہ بھی. جیسے یہ انڈین شہر جو ہے وہ بمبے بھی ہے اور ممبئی بھی ہے، میم کے ساتھ بھی ہے اور با کے ساتھ بھی ہے، یہ بھی میم کے ساتھ بھی ہے مکہ اور با کے ساتھ بھی ہے بکہ، یہ سیم اینالوجی ہے وہی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے گھر، یہ بستیوں کی تمام بستیوں کی جڑ اور ان کی ماں ہے، اس کی طرف آپ کو طویل خاص میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت خاصہ اہل عرب کے لیے ہوئی ہے، اسی لیے قرآن عربی میں ہے. ادروائز اگر آپ کی بعثت خاصہ سب کے لیے ہوتی پھر ہر زبان میں قرآن کا ایک ورژن ہوتا. بعثت خاصہ آپ کی عرب کے لوگوں کے لیے، اور بعثت عامہ وہ تو قرآن میں ہے نا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کو پوری انسانیت کے لیے ڈر سنانے والا اور خوشخبری سنانے والا بنا کے بھیجا، لیکن بعثت خاصہ ام القرا کے لوگوں کے لیے، کیونکہ وہی لوگ تھے جن کو اللہ نے پھر ایک جھنڈے کے نیچے جمع کر کے رومن اور پرشین امپائر اکھڑوانی تھی، تو ان کی زبان میں قرآن نازل کیا تاکہ وہ بستی پہلے اس ایپیکس کو حاصل کرے اور پھر وہ لوگوں تک بات پہنچائے. اور یہی وہ نسبت ہے جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے امی کا لقب بھی استعمال ہوا ہے، ام القرا کی وجہ سے. ایک امی کا مطلب ہے ایسا شخص جو پڑھا لکھا نہ ہو، وہ معنی بھی درست ہے، اور ایک ام القرا کا رہنے والا، بستیوں کی ماں کا رہنے والا. ومن حولہ، اور اہل مکہ کے ارد گرد جتنے لوگ ہیں ان کی طرف آپ کو عربی میں قرآن نازل کر کے بھیجا ہے. وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ، تاکہ آپ ڈر سنا دیں اس دن کے بارے میں جس میں کوئی شک نہیں کہ لوگوں کو جمع کیا جائے گا. The day of judgment, accountability, جواب دہی کا دن. فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ، اس دن ایک گروہ تو جنت میں جانے میں کامیاب ہو جائے گا اور ایک بھڑکتی ہوئی آگ میں. یہ ایک ہی جملہ میرے بھائی پوری قیامت مضمر ہے اس ایک جملے میں، کہ قیامت کا دن کون سا ہے، کہ جب ایک گروہ کے لیے جنت کا فیصلہ ہوگا اور ایک گروہ کے لیے دوزخ. وہ بولین الجبرا ہے 0-1، یا ادھر یا ادھر، کوئی تیسری بات نہیں ہوئی ہے. ایک گروہ کے لیے جنت ہے، ایک کے لیے دوزخ ہے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام، ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. آمین. ولو شاء اللہ لجعلہم امتا واحدہ، ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی کلیریفیکیشن دے دی ہے، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو سب کو ہی ایک امت بنا دیتا، سب کو ہی جنت والا بنا دیتا، سب ہی کو اہل ایمان بنا دیتا. یعنی اگر اللہ تعالیٰ نے زبردستی ہدایت دینے ہوتی تو سارے ہدایت پا جاتے. یہ اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہا ہے اس میں کہ میری کمزوری نہیں ہے جو لوگ میرے نافرمان ہیں، میں نے سسٹم ایسا بنایا. اور میں اس کے اوپر کہا کرتا ہوں یہ وہ کوالٹی ہے جو جبرائیل کے پاس بھی نہیں ہے علیہ السلام، کہ ہم اپنی مرضی سے اپنے رب کو چوز کرتے ہیں. جبرائیل نے اگر خدا کو چوز کیا نا تو بائی ڈیفالٹ کیا ہے، اس کے پاس چوائس کوئی نہیں تھی. انسان کو اللہ نے چوائس دی ہے، یہ حق ہے یہ باطل ہے، اس کے باوجود تمام آزمائشوں کو سامنے رکھتے ہوئے انسان اپنے رب کو چوز کرتا ہے. یہ وہ اختیار ہے جو کسی فرشتے کو بھی نہیں اللہ نے دیا. اسی لیے پھر جنت جو ہے وہ اولاد آدم کی میراث ہے نا، کہ اگر وہ کامیاب ہو جاتا ہے تو ہے فرشتے سے بہتر انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. اللہ تعالیٰ ماتا ہے اگر ہم نے زبردستی ہدایت دینی ہوتی
سب کو یہ ایک امت بنا دیتے. ولیکن یدخل من یشاء فی رحمتی, لیکن اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے. یہ معنی بھی درست ہے اور یہ معنی بھی درست ہے کہ اللہ تعالی اس کو اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے جو چاہتا ہے. من یشاء, جو چاہے کہ وہ رحمت میں آئے. وہ جو میں اکثر کہا کرتا ہوں نا کہ وہ کک آپ نے مارنی ہے, انجن آپ نے سٹارٹ کرنا ہے, پھر اللہ تعالیٰ نے اس گاڑی کو آگے چلا دینا ہے, لیکن انیشیلی کوشش ہمیں کرنی ہوگی. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ان کے لیے ہم اپنی راہیں کو. اور ہدایت اس کائنات کی سب سے ایلیٹ چیز ہے. یہ اللہ تعالیٰ کسی کو فٹ پاتھ پہ راہ چلتے ہوئے نہیں پھینکے گا. بڑی محنت کے بعد آپ دیکھیں لوگوں کی داڑھیاں سفید ہو گئی ہیں, قرآن حکیم کی تفاسیر لکھ کے فوت ہو گئے ہیں, لیکن ان کو توحید نہیں سمجھ آئی, شرک کے اوپر مرے ہیں. اتنے بڑے بڑے مفسرین ہیں, قرآن کے ترجمے کر دیے, تفسیریں لکھ دی, لیکن قرآن کا پہلا صفحہ ایاک نعبد و ایاک نستعین یہ ان کو سمجھ نہیں آیا. اور ان کے ترجمے پڑھنے والوں کو بات سمجھ آ گئی. جیسے یہودیوں کو ان کی بکس میں لکھا تھا کہ نبی علیہ السلام پیغمبر آخر الزمان بن کے آنے والے ہیں, ان کو ہدایت نہیں ملی. ان سے اوس اور خزرج نے انڈائریکٹلی سنا, جب جنگیں ہوتی تھیں عرب میں, اوس اور خزرج یہودیوں کے اوپر غالب آ جاتے تھے اپنی بہادری کی وجہ سے. تو اس وقت یہودی کہتے تھے آج تو تم ہم پہ غلبہ پاتے ہو, لیکن جب وہ آخری نبی آئیں گے نا, ہم ان کے ساتھ مل کے جب جہاد کریں گے نا, تو ہم رومن اور پرشین امپائر کو بھی الٹ دیں گے, پوری دنیا پہ ہماری حکومت ہو جائے گی. تو یہ اوس اور خزرج کو وہ دھمکیاں لگایا کرتے تھے. جب نبی علیہ السلام نے دعوت لانچ کی, اوس اور خزرج کے کچھ لوگ حج کے لیے گئے ہوئے تھے, انہوں نے وہاں دیکھا کہ اس طرح ایک شخص ہے جو دعوی نبوت کر رہا ہے, تو انہوں نے کہا لگتا ہے یہ وہی پیغمبر ہے جس کے بارے میں یہودی ہمیں کہتے ہیں. اور یہودی ان کو کہتے تھے امی, ان پڑھ لوگ, اور وہ پڑھ لکھے. یہودیوں کے پاس تو کتابیں تھیں نا, اور ان کو کہتے تھے تم جاہل ہو. تو انہوں نے کہا اچھا ہم جاہل ہیں, اس سے پہلے کہ یہودی اس نبی کو اپنا امام مان لیں, ہم کیوں نہ اس نبی کے اوپر ایمان لے آئیں, ہم ان کے ساتھ مل جائیں, کیونکہ انہوں نے تو دنیا فتح کرنی ہے. اوس اور خزرج کو تو توفیق مل گئی, یہودیوں کو نہیں ملی. وہ ہدایت جو ڈائریکٹلی یہودیوں کو ایڈریس کرتی تھی, سورۃ البقرہ, سورۃ النساء, سورۃ المائدہ, وہ ان کی ہدایت کا سبب نہیں بنی. انڈائریکٹلی وہ ہدایت کا سبب بن گئی اوس اور خزرج. اور پھر انہوں نے, آپ دیکھیں, اوس اور خزرج ہی تھے جنہوں نے غزوہ بدر میں نبی علیہ السلام کا ساتھ دیا, غزوہ احد میں, خندق میں, اور رومن اور پرشین امپائر جو الٹی ہیں وہ انہی عرب کے قبیلوں نے الٹی ہیں, کوئی آؤٹ سائڈر نہیں تھے. اس لیے ہم کہتے ہیں آپ محنت کریں, ضروری نہیں ہے کہ آپ جس جگہ پہ محنت کر رہے ہیں وہیں پہ رزلٹ نکل آئے. مکے 13 سال محنت کی, رزلٹ مدینے میں نکلا. مدینے سے آئے تھے اوس و خزرج حاج کرنے, ان کا یار صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تو لوگ آپ کی قدر نہیں کر رہے, آپ مدینے آئے, آپ کو ایک آلٹرنیٹو بیس مل گیا. اور ود ان 17 ایئرس رومن اور پرشین امپائر, دنیا کی دو سپر پاورز جو 3 براعظموں میں جن کی حکومتیں پھیلی ہوئی تھیں, ہزاروں سال سے الٹ کے رکھ دی. عرب کے ان بدوؤں نے جن کے پاس ٹیکنالوجی بھی نہیں تھی, انہی لوگوں سے ان کا اسلحہ چھین کے ان کو الٹ کے رکھ دیا جنگ قادسیہ اور یرموک کے اندر. اور اس پہ آپ ذرا عمر سیریز دیکھیں نا, جو قطر والوں نے فلم بنائی ہے, انگلش سب ٹائٹل کے ساتھ آ چکی ہے, 30 ایک ساتھ کے اوپر سیدنا عمر کی پوری بایوگرافی فلمائی ہے انہوں نے, بیسیکلی ان کو سینٹرڈ کر کے نبی علیہ السلام کی پوری جو ریولوشن ہے اس کو فلمایا ہے. اور یہ فلم جیسے ہی اپلوڈ ہوئی ہے 2011-12 میں, اس نے تو عرب کے نوجوانوں میں بجلی بھر دی ہے. یوٹیوب نے پکڑ کے ڈیلیٹ کروا دی وہ فلم. اب آپ کو چند ایک کلپس ملیں گے, کچھ کاپی رائٹس کی وجہ سے, کچھ انہوں نے اس وجہ سے جو ہے وہ ڈیلیٹ کروا دی کہ یہ کہیں عرب سپرنگ دوبارہ سے نہ آ جائے. کوشش کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا, جو کوشش کریں گے انہی کو ہدایت ملے گی, جو نہیں کریں ان کے لیے کچھ نہیں ہے. وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ, اور جو ظالم ہیں ان کا نہ کوئی دوست ہے نہ کوئی مددگار. أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ, کیا انہوں نے اللہ کے مقابلے پر اور ہستیوں کو اپنا پشت پناہ مان لیا ہے. فَاللَّهُ هُوَ الْوَلِيُّ وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى, اللہ ہی حقیقی کارساز اور پشت پناہ اور مددگار ہے, اور وہی مردوں کو زندہ کرے گا. یعنی اللہ تعالیٰ ہمارا مشکل کشا وہ ہونا چاہیے جو مردہ زندہ کر لے. یہاں تو کوئی اپنی بیماری نہیں ٹال سکتا. ہاں جھوٹے قصے کہانیاں مشہور کیے ہوئے ہیں, جی فلاں بزرگ نے جناب مردے کو زندہ کر دیا, فلاں نے یہ کر دیا, بالکل جھوٹ ہے, کوئی حقیقت نہیں اس کے اندر.
میرا تو ایک کلپ بھی یوٹیوب پر چڑھا ہوا ہے کہ اسی حوالے سے وہ جو ممتاز قادری صاحب کے بارے میں ایک بات مشہور ہوئی تھی نا کہ وہ پولیس وین میں زندہ ہو گئے تھے، تو میرا ایک کلپ لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں، کیا ممتاز قادری مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہو گیا تھا؟ تو اس میں میں نے سورۃ الانبیاء کی آیات کور کی تھی کہ نبی علیہ السلام کو کافر سب سے بڑا طعنہ یہی دیتے تھے کہ تم مردہ کیوں نہیں زندہ کر کے ہمیں دکھاتے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں کہا کہ یہ جو معجزات ہیں یہ ہم اپنے نبی کو نہیں دیے ہوئے، آپ کا معجزہ ہے قرآن، جس نے بات ماننی اس سے مانے، مردہ زندہ کرنے کا معجزہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اللہ نے نہیں دیا، یہ قرآن میں سورۃ الانبیاء میں لکھا ہے، اور کچھ سورت کا نام بھی آپ دیکھ لیں سورۃ الانبیاء، نبیوں کے بارے میں کیا عقیدہ ہو، چے جائے کہ اتنے بڑے بڑے یہ لوگ دعوے کر دیتے ہیں، فلاں بزرگ نے کر دیا، اور اب دیکھ لیں وہ سارے بزرگ فیل ہیں، کیونکہ وہ پرانی باتیں بھی جھوٹ ہی تھیں، اب تو میڈیا کا دور ہے، اب جو بھی کوئی جھوٹ بولے گا وہ پکڑا جائے گا، اور کتنے لوگوں کے آپ دیکھیں وہ جھوٹ پکڑے جاتے ہیں، وہ مٹیاں چاٹ رہے ہوتے ہیں، بعد میں پتا چلتا ہے وہاں پہ وہ کوئی عطر فیکٹری نے وہاں پہ عطر پھینک دیا تھا، اس کی وجہ سے خوشبو تھی، وہ سارے مٹی چاٹ رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں کوئی بزرگ گزر گئے ادھر سے، تو یہ یعنی جہالت کی وجہ سے سب کچھ ہوا، اس لیے اب آپ کو اس طرح کا کوئی واقعہ رپورٹ نہیں ہوتا، اور میں ان کو اکثر کہتا ہوں کہ آپ کی تو آنے والی نسلیں ساری برباد ہو رہی ہیں، بقول آپ کے جو کتاب و سنت کے منج پہ آتا ہے اسے کہتے ہیں یہ تو گمراہ ہو گیا ہے، اتنی اولادیں گمراہ ہو رہی ہیں، اب آپ کے بزرگوں کی ضرورت تھی کہ وہ سامنے آتے اور کوئی کرتب دکھاتے، جو 1965 میں جناب بم پکڑتے رہے ہیں، اب کتنے مسلمان ملکوں کو بموں سے تباہ کر دیا گیا، عراق تباہ ہو گیا، شام تباہ ہو گیا، افغانستان تباہ ہو گیا، پاکستان کی کمر توڑ کے رکھ دی، یہ بزرگ کس دن ہمارے کام آنے، پاکستان کی بجلی پوری کر دیتے، اب تو خیر کافی حالات بہتر ہیں، جب خراب تھی بجلی پوری کرتے ہیں، کچھ بھی نہیں، اور پھر حالت یہ ہے کہ دوسروں کو تو پھوکے مارتے ہیں، جب بیمار ہوتے ہیں تو ہاسپٹلز میں ان کو داخل کرواتے ہیں، میں نے آج تک کوئی بزرگ نہیں دیکھا کہ بیمار ہو تو اس کو اٹھا کے کسی مزار کے اوپر لے جائیں کہ جی جناب یہ بیمار ہو گئے ہیں، ان کا اپینڈکس کا آپریشن کر دیں، نہیں ہوتا، جیسے بیمار ہوتے ہیں ہاسپٹل میں لے کے جاتے ہیں، اور پھر ہاسپٹل بھی مہنگے والے ہاسپٹلز میں جاتے ہیں، اور آپ لوگوں کو انہوں نے اس طرف لگایا ہوا ہے کہ آپ ہم سے آگے پھوکے مروائیں، آپ دیکھ لیں نا یعنی کتنا کھلا تضاد ہے، ان کو بھی یہ بات پتا ہے کہ یہ بس سارے معاملات چل رہے ہیں، او میرے بھائی 1000 بندے کو آپ پھونک مار دیں نا 10 بندے اس میں ٹھیک ہو جائیں گے، جنہوں نے نیچرل پیس میں ہی ٹھیک ہونا ہوتا ہے، 2-4 بندے تو عثمان بھائی نے سیدھے کر دیتے ہیں انہیں پھونک مار کے، ٹھیک ہے، دل رکھنے واسطے، یہ تو مطلب ایک یعنی ایسی چیزیں ہیں کہ وہ لگ گیا تو تیر نہ لگا تو تکا، یہ وہ چیز ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے، وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، اور جس بات میں بھی تم اختلاف کرتے ہو تو اس کا فیصلہ تو اللہ کے سپرد ہے، ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبِّي عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ، یہ ہے میرا رب جس پہ میں نے بھروسہ کیا، وہ الیہ انیب، میں اسی کی طرف رجوع لاتا ہوں، نبی علیہ السلام کی مبارک زبان سے کہلوایا جا رہا ہے کہ جو تم مجھ سے اختلاف کر رہے ہو اصل فیصلہ تو قیامت والے دن ہو جانا ہے، لیکن اس دن پھر فائدہ نہیں ہونا، قیامت والا دن اگر کسی کو یہ بات پتا چلی کہ غلام احمد قادیانی دجال تھا، تو اب یہ ایک انفارمیشن ہے، اس سے کوئی اینڈ رزلٹ نکل نہیں سکتا، بدل نہیں سکتا کہ جی اس کو دنیا کا دوبارہ ویزا لگا دیا جائے کہ جاؤ جی ہوں دوبارہ جاؤ، ہوں جا کے تسی کہہ دینا کہ غلط سی، نہیں، دنیا میں ہی مرنے سے پہلے پہلے ہی سچائی کی تلاش کرنی ہے، فاطر السماوات والارض، وہی پیدا کرنے والا ہے آسمانوں اور زمین کا، جعل لکم من انفسکم ازواجا، اس نے تمہاری جن سے ہی تمہارے جوڑے بنائے، یعنی میل فی میل انسانوں میں بھی ہیں، جانوروں میں بھی ہیں، نباتات کے اندر بھی ہیں، تمہاری جان سے تمہارا جوڑا بنایا، ومن الانعام ازواجا، اور مویشیوں میں بھی جوڑے بنا دیے، یذرعکم فی، اور اس سے وہ تمہاری نسل کو پھیلاتا ہے، یعنی مرد و عورت کے اختلاط کے ساتھ اللہ تعالیٰ پھر ایک نسل کے چلنے کا ایک سلسلہ بناتا ہے، لیس کمثلہ شیء، اللہ کی مثل کوئی شے نہیں ہے، وہ السمیع البصیر، اور وہی سننے والا دیکھنے والا، یعنی یہ جو جنس والا معاملہ ہے، بیوی بچے یہ سب کے سب انسانوں اور جانوروں اور نباتات کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، اللہ کی مثل کوئی شے نہیں، اللہ اکیلا ہی ہے، نہ اس کے کوئی بیوی ہے، نہ کوئی بچہ ہے، نہ کوئی باپ ہے، یہ ایگزامپلز اللہ کے لیے نہیں بیان کی جا سکتی، اور یہی وہ مشہور آیت ہے،
جو استواء العرش کے حوالے سے، اسماء و صفات کے حوالے سے میں اکثر پیش کرتا ہوں کہ اللہ کے لیے کوئی تمثیل بیان نہیں کرنی چاہیے کہ اللہ اپنے عرش پر مستوی ہے تو وہ کیسے مستوی ہے، جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، وہ ہماری رگے جان سے زیادہ ہمارے قریب ہے، ہم تین نہیں ہوتے وہ چوتھا ہمارے ساتھ ہوتا ہے، ہم پانچ نہیں ہوتے وہ چھٹا ہمارے ساتھ ہوتا ہے، سورۃ المجادلہ میں آیا، جم تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، کیا کیفیت ہے، یہ کیفیت اللہ کے سپرد ہے، کیوں، لیس کمثلی شیء، اللہ کی مثل کوئی شے نہیں، میرے بھائی جب اس کی مثل کوئی شے نہیں تو آپ مثال تو بیان ہی نہیں کر سکتے، میں چونے کو سمجھانے کے لیے تو کہہ سکتا ہوں کہ چونا دودھ کی طرح سفید ہوتا ہے یا دودھ چونے کی طرح سفید ہوتا ہے، کیونکہ اس کی مثال ایگزسٹ تو کرتی ہے نا، وائٹنس کے اوپر یہ ایک پراپرٹی تو کامن ہے نا چونے اور دودھ میں، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مثال نہیں نا بیان ہو سکتی، اس کا سننا دیکھنا ہمارا سننا دیکھنا اس کو کمپیئر ہی نہیں کیا جا سکتا، ہم کانوں کے ساتھ سنتے ہیں، آنکھوں کے ساتھ دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے ماورا ہے، اس کا دیکھنا اور سننا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے۔ لہو مقالید السماوات والارض، آسمانوں اور زمینوں کی کنجیاں خزانوں کی اسی کے ہاتھ ہیں، یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، انہ بکل شیء علیم، بے شک اللہ نے ہر چیز کو اپنے علم کے ساتھ گھیرا ہوا ہے۔ شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا، اللہ نے اے مسلمانوں تمہارے لیے وہی دین مقرر کیا ہے جس کی وصیت کی تھی نوح علیہ السلام کو، والذی اوحینا الیک، اور جس کے ذریعے اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کو وحی کی، وما وصینا به ابراہیم، اور یہ وہی ہے جس کی وصیت اللہ نے کی ابراہیم علیہ السلام کو، و موسیٰ، اور موسیٰ علیہ السلام کو، و عیسیٰ، اور عیسیٰ علیہ السلام کو۔ یہ وہ آیت ہے سورہ شورا کی آیت نمبر 13 جس میں اللہ تعالیٰ نے پانچ اولو العزم پیغمبروں کا ذکر کر دیا، ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سیدنا نوح علیہ السلام، سیدنا ابراہیم علیہ السلام، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام، سیدنا موسیٰ علیہ السلام، ان تمام کو اللہ نے کہا کہ ہم نے ایک ہی بات کی وصیت کی تھی، کیا، ان اقیم الدین، کہ دین کو قائم رکھنا، ولا تتفرقوا فی، اور اس میں پھوٹ نہ ڈالنا، یہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام نبیوں کو وصیت کی تھی، کیا مسلمانوں نے دین قائم رکھا ہوا ہے، کیا پھوٹ ڈالنے سے بچ گئے، نہیں، کیونکہ جب مسلمان کو اس کا عالم مسلمانوں والی شکل بنا کے ممبر پہ چڑھ کے یہ کہے گا کہ قرآن حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے، تو سر اس کا اینڈ رزلٹ پھر یہی نکلنا تھا نا، یہ تو قرآن نے بتانا تھا نا کہ دین قائم رکھو اور پھوٹ نہ ڈالو، فرقوں میں مت بٹو، تو جب قرآن سے ہی دور کر دیا گیا اس کا اینڈ رزلٹ یہی نکلنا تھا، اسی لیے اللہ تعالیٰ فرمایا نا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو یعنی قرآن کو جو غدیر خم کی حدیث میں آیا مضبوطی سے تھام لو اور فرقہ واریت میں مت بٹو، فرقہ واریت سے بچنے کا واحد راستہ قرآن ہے، اللہ نے ایک ہی آیت کے اندر سولوشن بھی دیا ہے، واعتصموا بحبل اللہ جميعا، سب کے سب مل کے پکڑ لو اس اللہ کی رسی کو، ولا تفرقوا، اور فرقوں میں مت بٹو، کیا مطلب کہ کامن بانڈ اگر ہوگا تو فرقہ واریت نہیں ہوگی نا، ہمارا کامن بانڈ مسلمانوں کا کیا ہے، قرآن، جیسا کہ ایک خاندان میں کامن بانڈ اولاد ہوتی ہے، اس کی وجہ سے بڑے مشکل حالات میں بھی میاں بیوی گزارا کرتے ہیں کہ یار بچوں کی وجہ سے معاملات کو چلا لیتے ہیں، کیونکہ کامن بانڈ ہوتا ہے، کامن بانڈ کے بغیر خاندان نہیں قائم رہ سکتا، تو یہ امت کیسے قائم رہے گی، اس کے لیے کامن بانڈ کیا ہے، قرآن، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، مضبوطی سے پکڑ لو قرآن کو اور فرقہ واریت میں مت بٹو، لیکن ہمارے مولوی نے تو امت کو قرآن سے دور کر دیا، اس کا اینڈ رزلٹ آپ سامنے ہے، حالت یہ ہے کہ آپ فرقہ واریت کے خلاف بولیں نا تو لوگ آپ کو بڑی عجیب نظروں سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، او جی وہ تو 73 فرقے نے جی، وہ ایک نے تو جانا نا جی، ان کو آ جی وہ تواڈے تو علاوہ سارے نے جانا جنت، تسی نہیں جانا، نہیں نہیں اسی جانا ہے، تو ان کو کہ دوسرے بھی یہی کہتے ہیں،
یہ نہ کمل دن سارے صحیح کہندے ہو کہ تو نہیں جانا تو سارے ہی نہ جاؤ. پھر تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ ہم نے تمام نبیوں کو وصیت کی تھی دین کو قائم رکھنا، پھوٹ نہ ڈالنا. کبر علی المشرکین ما تدعوہم الی، اے نبی علیہ السلام یہ بہت ہی مشکل اور بھاری بات ہے مشرکین پر جو آپ ان کو اپنی طرف بلا رہے ہیں، جس دعوت توحید کی طرف آپ بلا رہے ہیں، یہ بڑی مشکل بات ہے کہ وہ ایکسیپٹ کریں، بڑی بھاری بات ہے. یہ آپ بھی دیکھ لیں، آپ مسلمانوں کو نہیں توحید سمجھا پا رہے. توحید بڑی بھاری شہو ہے بھائی، کیونکہ ظاہر ہے اس کے لیے تو آپ کو پھر شخصیت پرستی سے نکلنا پڑے گا، اور یہاں پہ شخصیات بنی ہوئی ہیں بت، اللہ کا نام یوز کرتے ہیں اور لگاتے اپنے ساتھ ہیں. اللہ یجتبی الیہ من یشاء و یہدی الیہ من ینیب، اللہ تعالیٰ اسے چن لیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے اور اسے اپنی طرف رجوع کرنے کی توفیق دیتا ہے جس کے لیے وہ چاہتا ہے. اور دوسرا معنی بھی درست ہوگا کہ جو اللہ کی طرف رجوع لائے اور جو چاہتا ہو کہ اسے ہدایت دی جائے، اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے دیتا ہے. وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، اور یہ لوگ فرقہ واریت میں بٹ گئے، یعنی یہودی اور عیسائی، بعد اس کے کہ ان کے پاس علم آ گیا تھا، بسبب بغيا بينهم، آپس کی ضد کی وجہ سے. اس کو وہ ایڈلر کی سائیکالوجی میں کہا جاتا ہے ارج ٹو ڈومینیٹ. ہر شخص کے اندر ایک فرعون چھپا پڑا ہے کہ میں ڈومینیٹ کر جاؤں دوسرے کے اوپر. تو اللہ فرماتا ہے یہ یہود و نصارہ نے جو اے نبی علیہ السلام آپ کی دعوت قبول نہیں کی، اس کے پیچھے بغیم بینہم تھا. ان کے اندر جو اندر ایک بات بھری ہوئی تھی نا کہ ہم ڈومینیٹ کر جائیں، ضد میں آ گئے ہیں. ادروائز ان کو پتا ہے کہ یہ سچائی ہے. یہاں پہ بھی آپ دیکھ لیں، اس کی پریکٹیکل مثال آپ آج کل ذرا ٹاک شوز دیکھ لیں جو پولیٹیکل ڈسکشنز کے اوپر ٹی وی پہ ہو رہے ہیں. کسی ایک معاملے میں دوسرے پارٹی والے کو یہ بات پتہ چل جاتی ہے کہ ہم اس معاملے میں غلط ہیں، لیکن وہ آئیں مائیں شائیں کر رہا ہوتا ہے اس ضد کی وجہ سے جس کے اوپر وہ قائم ہے کہ میں اس کے اوپر سبقت لے جاؤں. آج تک آپ نے کبھی دیکھا ہے کسی پارٹی والے نے دوسرے سے ٹاک شو کے درمیان کہا ہو کہ ہاں جی یہ آپ کی بات بالکل درست ہے، میں تسلیم کرتا ہوں یہ ہم سے بہت بڑی غلطیاں ہوئی ہیں پہلے؟ نہیں. اور وہی بندہ جب کچھ عرصے بعد دوسری پارٹی میں چلا جاتا ہے نا، تو وہی غلطیاں ریپیٹ کرنا شروع کر دیتا ہے کہ جی میں نے جماعت اس لیے چھوڑی کہ اس میں یہ غلطیاں تھیں، حالانکہ وہ ایک دن پہلے انہی غلطیوں کو ڈیفینڈ کر رہا ہوتا ہے. تو ایسے لوگوں کو مارنی چاہیے جوتی اتار کے، ان کو کہنا چاہیے اگر تم پہلے یہ فراڈ کر رہے تھے اور اب بھی تم وہی بات کر رہے ہو، تو ہمیں تو یقین ہے ادھر بھی تم فراڈ ہی کرو گے آ کے. ان کی بھی جو غلط چیزیں ہیں ان کو بھی جسٹیفائی کرو گے، کیونکہ تم جب نکلے ہو تو مانا ہے تم نے، ادروائز جب تک بیچ میں تھے تو تم اسی طریقے سے ہی بات کر رہے تھے. اور یہی حال ہمارے علماء اور مذہبی لیڈروں کا بھی ہے کہ وہ اپنے اپنے فرقے کی فل حفاظت کرتے ہیں، اور جیسے ہی یعنی وہ فرقہ چھوڑتے ہیں، اگر خدا نہ خواستہ چھوڑ دیں، کبھی کامیاب ہو جائیں، تو ان کو یہ فائدہ ضرور ہوتا ہے کہ وہ پھر 20-25 سال تک تقریر کرتے رہتے ہیں میں اہل حدیث کیوں ہوا، میں حنفی سے جو ہے وہ اہل حدیث کیوں ہوا، اور دوسرے تقریر کر رہے ہوتے ہیں میں جناب وہ غیر مقلد سے حنفی کیوں ہوا. یہ آپ دیکھ لیں، پھر 25 سال تک بھی روزی روٹی اسی طریقے سے چلاتے رہتے ہیں وہ. تو یہ سودا بکتا ہے، جہاں بھی وہ ایک ہی تقریر یاد کی ہوئی ہوتی ہے، جہاں جاتے ہیں 20-25 ہزار روپیہ لیتے ہیں، وہی آدھا پونا گھنٹہ تقریر کر کے چلے جاتے ہیں. میں نے آج تک ویسے کوئی بندہ نہیں سنا کہ جو یہ کہتا ہو کہ میں سنی شیعہ سے مسلمان کیوں ہوا. میں ان چیزوں سے نکلا، سوائے ایک بندے کے، اس کا یوٹیوب پہ کلپ بھی رکھا ہوا ہے، انجینئر محمد علی مرزا. اچھا وہ میرا کلپ ہے، ماشاء اللہ میرے 7.5-8 لاکھ لوگ دیکھ چکے ہیں، میں سنی شیعہ سے مسلمان کیوں ہوا. اس کے خلاف بھی لوگوں کو بڑی تکلیف ہے، وہ بس ٹائٹل دکھا کے نا وہ کہتے ہیں دیکھیں جی یہ کہہ رہا ہے کہ سنی شیعہ مسلمان ہی نہیں ہے. حالانکہ میں نے بتایا ہے کہ میں سنی شیعہ تفریق سے نکل کے مسلمان کیسے ہوا، یہ نہیں کہ میں سنی شیعہ کو مسلمان نہیں مانتا ہوں. مراد یہ کہ یہ جس گمراہی میں پڑے ہوئے تھے، جس بدعت کو انہوں نے اون کیا ہوا تھا، میں اس سے نکل کے ہو گیا. یعنی اس کو آپ پولیٹیکلی لنگوسٹک میں کہہ سکتے ہیں کہ میں پنجابی، بلوچی، پختون اور سندھی سے پاکستانی کیسے ہوا. تو اس کا قطعی مقصد نہیں ہوگا کہ ہم بلوچیوں کو یا سندھیوں کو یا پنجابیوں کو کنڈیم کر رہے ہیں،
بلکہ ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہمارا جو کامن موڈ ہے نا وہ بینگ اے نیشن پاکستانی ہونا چاہیے، اس کے بعد ہمیں لسانی تفریقات کے اندر آنا چاہیے. اس کا قطعاً دوسرے والا مطلب نہیں ہوگا، لیکن بات تو اس کو یہ کی جائے گی نا، جب آپ ایک چیز کو ڈومینیٹ کر کے پریزنٹ کرتے ہیں پھر اسی طریقے سے کرنی ہوگی کہ میں سنی شیعہ سے نکل کے مسلمان کیسے ہوا. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِن رَبِّكَ، اے نبی علیہ السلام، اگر آپ کی طرف نبی آپ کے اللہ کی طرف سے یہ بات آپ کے رب کی طرف سے طے نہ پا چکی ہوتی اس سے پہلے، الٰ اجل مسمی، کہ یہ جو اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے ایک مقررہ وقت تک دیکھتا ہے، لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ، تو اللہ تعالیٰ کب سے ان کے درمیان فیصلہ کر چکا ہوتا. یعنی اللہ نے ایک اصول بنایا کہ اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے، اگر اللہ نے یہ اصول نہ بنایا ہوتا تو آپ کے مخالفین جو آپ کو بار بار تانا دیتے ہیں کہ اللہ کا عذاب کیوں نہیں آتا، ہم تمہاری دعوت قبول نہیں کرتے، سورۃ الانفال میں یہاں تک آیا کہ ہم پہ آسمان سے پتھر کیوں نہیں نازل ہوتے اگر ہم اس نبی کو جھٹلا رہے ہیں، اور دعائیں کرتے تھے اللہ ہم سے آسمان سے پتھر نازل فرما، یہ سورۃ الانفال کے اندر ان کی دعا آئی ہے. پھر پتھر کوئی نازل نہیں ہوتے تھے، پھر کہتے دیکھو اگر یہ سچا ہوتا تو ابھی پتھر نازل ہو جاتے. جس طرح مارے بھی یہ مولوی کہہ رہے ہوتے ہیں، مناظرے کے اینڈ پہ کہہ رہے ہوتے ہیں یا اللہ اگر میں سچا ہوں یہ جھوٹا ہے یہ ادھر ہی مر جائے، دوسرا کہتا ہے یا اللہ اگر میں سچا ہوں اور یہ جھوٹا ہے یہ ادھر ہی مر جائے، دو ہی کوئی نہیں مرتا، دو ہی جھوٹے ہو. تو یہ وہی معاملات ہیں. تو یہ نہیں، ان کا آپ دیکھیں کانفیڈنس لیول کتنا تھا کہ کافر بھی یہ کہتے تھے کہ اے اللہ ہم پہ آسمان سے پتھر نازل ہو پڑے اگر ہم تیرے نبی کی دعوت قبول نہیں کر رہے. تو کہتے ہیں کوئی نہیں نازل ہوتے. پھر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی کہ اللہ کی یہ سنت نہیں ہے کہ جب وقت کا پیغمبر موجود ہو اور اس قوم کے اوپر عذاب ہو جائے جب تک کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو وہاں سے نکال نہ لے. ٹھیک ہے نا جی. تو اے نبی جب تک آپ ان میں موجود ہیں ان پر عذاب نہیں آئے گا. اور پھر جب نبی علیہ السلام کو مکے سے نکال کے مدینے اللہ تعالیٰ لے کے آیا، مکے کی بستی آپ نے چھوڑی اور پھر غزوہ بدر میں پہلی قسط عذاب کی، پھر اللہ تعالیٰ نے کہا یوم الفرقان، تم کہتے تھے نا آج یہ حق اور باطل کے فیصلے کا دن ہے تو ہم نے اسے یوم فرقان بنا دیا ہے، اور تم ہمارے نبی سے عذاب ڈیمانڈ کرتے تھے نا، یہ عذاب کی پہلی قسط وصول کرو. 70 سردار ان کے مر گئے غزوہ بدر کے اندر. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرعونیوں کو ان کے محلات سے نکال کے سمندر میں ڈبویا تھا، مشرقین عرب کو بھی مکے سے نکال کے غزوہ بدر میں، بدر کے میدان میں ڈبویا آ کے. تو یہ اللہ کی سنت. تو یہ آیات تھی کہ ہم کبھی بھی کسی قوم کو عذاب نہیں دیتے ہیں جب تک وقت پیغمبر ان میں موجود ہوتا ہے. اے نبی ہم ان کو بھی عذاب نہیں دیں گے جب تک آپ ان میں موجود ہیں. ہمارے بریلوی بھائیوں نے مل کے اس سے حاضر و ناظر نکال لیا، انہوں نے کہا جی نبی آج تک موجود ہیں، دیکھیں جی کوئی عذاب نہیں آیا، ان کو عذاب نہیں نظر آ رہا. اس وقت امت پچھلے کئی سو سال سے کیا عذاب سے نہیں گزر رہی ہے؟ اور یہ بھی جھوٹ ہے کہ جی نبی علیہ السلام کی امت پہ عذاب نہیں آئے گا. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کتنے عذابات بتائے ہیں صحیح بخاری کے اندر کہ بندروں کی شکلیں، خنزیروں کی شکلیں بن جائیں گی ان کی، ایسے لوگ بھی میری امت میں آئیں گے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے بخاری میں کہ اے اللہ میری امت پہ کوئی ایسا عذاب نہ بھیجنا کہ میری پوری امت ختم ہو جائے، عذاب استثال نہ آئے. عذاب تو آتے رہیں گے، کبھی قحط کی شکل میں عذاب آئے گا، کبھی سیلاب کی شکل میں آئے گا، کبھی زلزلے کی شکل میں آئے گا. بس اہمی مشہور کیا ہوا، وہ کہتے ہیں جی وہ نبی علیہ السلام نے دعا کی تھی عذاب نہیں آ رہا. اور کیا عذاب چاہیے؟ 1.5 ارب مسلمان ہیں اور 1.5% کی عزت نہیں ہے دنیا کے اندر. دنیا کے کسی مسئلے میں مسلمانوں سے کوئی مشورہ نہیں کیا جاتا. اس سے بڑا اور کیا عذاب ہوگا؟ تو وہ کہتے ہیں عذاب کوئی نہیں آیا ہوا. وہ یہ تو انہوں نے حاضر و ناظر اس میں ثابت کر لیا نبی علیہ السلام موجود ہیں، حالانکہ وہ اللہ تعالیٰ ہمارا تھا نبی جب تک تم ان میں موجود ہو ہم ان پہ عذاب نہیں. یعنی آپ اندازہ کریں کہ یہ وہی میں جو اکثر مثال دیتا ہوں نا، تراویہ کنیاں ہوں، کہتے ہیں وی، کہتے ہیں کس نے تراوی، تو وی ثابت ہو گیا. یعنی الفاظ کو پکڑ کے اس میں سے مطلب اپنے عقائد ثابت کرتے نا. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، اور بے شک نبیوں کے جانے کے بعد جو لوگ کتاب کے وارث ہوئے وہ اس دین کے بارے میں شک میں مبتلا ہے. یہ بڑی کانٹے کی بات ہے میرے بھائیوں. جب پیغمبر دنیا سے چلے جاتے ہیں نا اور آہستہ آہستہ دنیا پرستی کا غلبہ امتوں پہ آنا شروع ہو جاتا ہے، اور جو دیندار لوگ ہیں
وہ دنیا کے کتے جب بچ جاتے ہیں، جو سورہ الاعراف کی آیت نمبر 175 اور 176 میں اللہ تعالیٰ نے بلعام بن باورا جو یہودی عالم تھا اسے کہا یہ دنیا کا کتا بن گیا، کتے کی مثال دی، اللہ نے فرمایا اس کی مثال اس کتے کی سی ہے جو زبان ہانپتا ہے اور اس کی رال ٹپکتی رہتی ہے لالچ میں، چاہے اسے کوئی چیز یعنی پیٹ بھرا ہو تب بھی وہ زبان ہانپے گا اور خالی ہو تب بھی ہانپے گا۔ تو امت کا بھی یہی حال ہوتا ہے، جب پیغمبر کے جانے کے بعد وہ دنیا کو بڑی چیز سمجھنے لگتی ہے نا، جو بخاری مسلم میں حدیث ہے، مجھے اپنے بات تم سے یہ خطرہ نہیں کہ تم سب کے سب مشرک ہو جاؤ گے، البتہ مجھے ڈر ہے کہ تم پر دنیا کی دولت کے خزانے کھول دیے جائیں گے اور تم دنیا کی محبت میں ایک دوسرے سے لڑو گے اور پھر اسی طریقے سے تباہ و برباد ہو جاؤ گے جس طرح اگلی امتیں برباد ہوئیں۔ تو آپ پوری بنو امیہ بنو عباس کی ہسٹری اسلام کی ذرا آپ ہزار سال کی اٹھا کے دیکھ لیں، باپ مرتا تھا پیچھے بیٹوں میں لڑائیاں ہوتی تھیں، ایک باقیوں کو قتل کر کے وہ مطلب اقتدار کے اوپر قبضہ کر لیتا تھا، اور یہی باقی جتنی ملوکیت چلتی رہی ہیں، یہاں پہ بھی جو آپ دیکھ لیں مغل خاندان کی حکومتیں چلی ہیں وہ اس طرح قتل و غارت کے اوپر چلی ہیں، لیکن ہمیں صرف تصویر کا ایک رخ بنا بتا کے ان کے اپنے حکمرانوں کو ایک لیڈر بنا کے پیش کیا جاتا ہے، جو ان کے برے کرتوت ہیں وہ کوئی نہیں بتاتا، کیونکہ یہ ویسے حکمران بھی بڑے شرارت تھے، یہ مولوی جو ہے نا ہائر کر لیتے تھے، جیسے آج کل سیاسی پارٹیوں نے مولوی ہائر کیے ہوتے ہیں نا، آپ دیکھ لیں کچھ کچھ مولوی ساروں نے ساتھ لگائے ہوئے ہیں، نون لیگ کے ساتھ بھی کچھ مولوی طبقہ اٹیچ ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی نے بھی کچھ مولوی اپنے ساتھ اٹیچ کر لیے ہیں، یہ حکمران ہمیشہ سے کرتے رہے کہ مولویوں کو اٹیچ کرو اور پھر ان کے ذریعے جو ہے نا عوام الناس کو، یعنی دین کو ہمیشہ ایک ٹول کے طور پہ استعمال کیا گیا نا، دین ہی ایک ایسی چیز ہے جس کی خاطر لوگ جان دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں۔ تو حکمرانوں سے یہ فتاوی عالمگیری جو ہے 1400 علماء نے بیٹھ کے لکھا ہے، فقہ انفی کا یہ، اس کا نام ہے فتاوی عالمگیری، یہ اورنگزیب عالمگیر کے نام پہ ہے، یہ عالمگیری سے اس لیے کہتے ہیں، یہ اس نے لکھوایا ہوا ہے فتاوی عالمگیری۔ اور آپ دیکھ لیں، حالانکہ میں خود مغل خاندان سے ہوں، میں نے اباؤ اجداد میں وہ لوگ آتے ہیں، لیکن سب سے پہلے چیز تو ریلیجن ہے، اور آپ کو وہ بتا رہے ہوں گے پرانے حکمرانوں کی مثالیں، وہ دیکھیں جی اورنگزیب عالمگیر تھا، وہ اپنے ہاتھ سے قرآن لکھا جی، اس نے پورا قرآن لکھا جی ہاتھ سے، دین واٹ، اس نے چنگا گورا ہے جنہیں جناب، انہیں ایک قرآن لکھا ہے، انہوں نے پائی مشینہ بناتی ہیں، تسی ہزاراں بخاری تے قرآن پرنٹ کرو اور خوبصورت پیجز کے اوپر، وہ جی ہاتھ سے قرآن لکھا، اچھا جی، او جی وہ ٹوپیاں سی سی کے گزارا کیا کرتے تھے، تے اللہ دے بندے پھر او حکومت تے کیوں بیٹھے جی ٹوپیاں سیندا سی تے، او جی نماز نہیں انہیں کدے چھوڑی، تے بھرا بھی کوئی نہیں چھڈیا، سارے ہی مروا چھڈے، پیو نو بھی انہیں جناب جڑا نا قید کروا دیتا۔ تو میں یہ کہتا ہوں یہ بھی دسیا کرو کہ نہ نماز چھڈی نہ کوئی بھرا چھڈیا، کوئی بھائی بھی نہیں چھوڑا زندہ حکمرانی کے نشے کے اندر۔ تو یہ بھی ان کے ذرا دوسرے پہلو بھی بتایا کریں نا، صرف پازیٹیو چیزیں ہائی لائٹ کرنا، اور میرے خیال آج کل کی جو سیاسی صورتحال آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں، جتنے اندھے فالوورز ہیں وہ اپنے لیڈروں کی کیسی کیسی خوبیاں بیان کرتے ہیں، چاہے وہ نون لیگ والے ہوں، پی ٹی آئی والے ہوں، یا دوسری جماعتیں ہوں، وہ سب اپنے لیڈروں کی وہ خوبیاں بیان کرتے ہیں اور ان کے عیوب جو ہیں ان کے اوپر بات نہیں کرنے دیتے۔ یہ آپ پریکٹیکلی اس دور میں جب لوگوں میں اتنی اویئرنیس آ گئی ہے کہ جب آپ کو یوٹیوب پہ کلپ بھی چڑھا دیں کسی کے خلاف، آپ کو کوئی آگے گرفتار نہیں کرتا، اس زمانے میں تو کوئی بولتا تھا تو اس کی زبان کھچوا دیتے تھے حکمران، تو اس زمانے میں تو یہ بدرجہ اولا ہونا تھا نا کہ جی وہ خلیفہ ہارون رشید راتوں کو گلیوں میں گشت کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے جی، تو لوگوں کی زندانیت نظر بھی رکھا کرتے سن، جی یہ بھی کرتے سن، جو یہ نہیں دسیا تھا انہوں نے کہ کیا کچھ انہوں نے کیتا ہے، تو وہ بس اسی طریقے سے ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَلِذَٰلِكَ فَدْعُوْ، بس دین کی طرف آپ دعوت دیتے رہیے، وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتْ، اور ثابت قدم رہیے اس دعوت حق کے اوپر جس کا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے، وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اور آپ کافروں کی خواہشات کی پیروی مت کیجئے، وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ، اور آپ اعلان کر دیجئے برملا کہ میں ایمان لایا ہوں اس کتاب پر جو اللہ نے نازل کی، وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھے حکم ہوا ہے کہ میں عدل کروں تمہارے درمیان،
یہ میرے بھائیو تمام نبیوں کی جو دعوت ہے نا وہ عقیدہ توحید کے بعد دنیا میں انبیاء جس چیز کو اسٹیبلش کرنے آتے ہیں نا وہ عدل ہے. یعنی پورے دین کو اگر سمویا جائے نا ایک لفظ کے اندر وہ عدل ہے. انسان عدل کرے اپنے ساتھ بھی کہ جس اللہ نے اسے بنایا ہے وہ اس کا تابع فرمان ہو جائے, عدل کرے بیوی بچوں کے ساتھ, ماں باپ کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ معاملات میں عدل کرے. حتیٰ کہ سورہ رحمان میں اللہ فرماتا ہے ہم نے ترازو قائم کی ہے, سورۃ الحدید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے نبیوں کو کتابیں دی ساتھ ترازو بھی اتارا کہ آپ عدل کے ساتھ فیصلہ کریں. یہ لوگ کہتے ہیں نا جناب کہ جی وہ جی پاکستان کیسے ٹھیک ہوگا یہ ہوگا, میں کہتا ہوں صرف عدالتیں آزاد کر دیں, کوئی اور کام کرنے کی ضرورت نہیں. ایک ہمارا ادارہ ایسا ہے اگر وہ درست ہو جائے باقی سارے ادارے خود بخود سیدھے ہو جائیں گے, اور وہ ہے عدلیہ. عدالتیں آزاد ہوں, آزادی سے فیصلہ کریں, ود ان ٹائم فیصلہ کریں. آپ دیکھیں میرا خیال ہے ایک سال بھی نہیں لگے گا. جب چور کو یہ پتا ہوگا اس نے بچنا نہیں ہے, قاتل کو یہ پتا ہوگا اس نے بچنا نہیں ہے. ابھی تو لوگوں کو ہزار بندے تسلی دے رہے ہوتے ہیں. ادھر میرے پاس ایک بھائی آئے, ان کی کوئی دشمنی کسی اپنے ریلیٹیو سے چل رہی تھی, ان کے اپنا سگا والد ان کو کہہ رہا ہے کہ تو جا کے انہوں مار دے میں تم چھڑا لوں گا. یعنی اتنا کانفیڈنس ہے ہمارے عدالتی نظام کے اوپر پاکستانی عوام کو کہ بندہ مار کے بھی لوگ باہر آ جاتے ہیں. آپ دیکھ لیں وہ نقیب اللہ محسود کیس ہے, پورا میڈیا پیچھے کھڑا ہے, سارے سیاستدان پیچھے کھڑے ہیں, سارے وکیل پیچھے کھڑے ہیں, ابھی تک کچھ نہیں چلان ہی نہیں پیش ہو رہا جناب. تو عام آدمی کو کہاں سے انصاف ملے گا؟ جس انصاف کے اصول کے لیے پوری قوم آواز اٹھائے اس کا اینڈ رزلٹ کچھ نہ نکل رہا ہو تو باقیوں کو کیا ملنا ہے؟ تو عدالتیں, اس لیے مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ معاشرے دین کے بغیر تو چل سکتے ہیں, انصاف کے بغیر نہیں چل سکتے. آج جو یورپ امریکہ کے معاشرے میں اتنی خوشحالی ہے بے دینی ہونے کے باوجود, وہ کیوں ہے؟ صرف ایک وجہ سے, انصاف ہے میرے بھائی. وہاں پرائم منسٹر بھی اسی کٹہرے میں آ کے کھڑا ہوتا ہے جدھر عام آدمی. اگر عام بندے نے زیادتی کی ہے نہیں بچے گا, پرائم منسٹر نے بھی زیادتی کی ہے وہ بھی نہیں بچے گا, اس کو اس کے عہدے کا کوئی نفع نہیں ہوگا. تو جب کسی شخص کو یہ بات پتا ہو پھر وہ عہدے کے لیے لڑتے بھی نہیں ہیں. یہاں جو اتنا لڑائیاں ہو رہی ہوتی ہیں عہدوں کے لیے, اس لیے کہ وہ اس عہدے سے پھر دنیاوی منفیت حاصل کرتے ہیں. جس کو پتا ہو کہ میں نے پکڑا جانا ہے اللہ کے حضور بھی اور عدالتیں بھی آزاد ہیں, تو وہ کہے گا بھائی میں اس طرح ہی سکون کی زندگی گزار رہا ہوں. حقیقت بات ہے ایک عام آدمی کی زندگی پھر بھی سکون کی ہے کمپیریٹیولی ان لوگوں کے, کہ جو لوگ اس طرح پبلک فگر بن جاتے ہیں ان کے لیے لائف گزارنا مشکل ہے. پھر ہمارے ملک کے اندر جہاں جذباتی رویے بھی موجود ہیں, تو صرف عدالتیں آزاد ہوں. اللہ تعالیٰ نبیوں کو بھی حکم دے رہے ہیں, نبی علیہ السلام کو, امرت لاعدل بینکم, عدل کرو ان کے درمیان. اللہ ربنا و ربکم, اللہ ہی ہے ہمارا بھی رب اور تمہارا بھی. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم, ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں, تمہارے لیے تمہارے اعمال. یعنی ہم صرف دعوت پیش کر رہے ہیں, باقی جو تم نے کرتوت کرنے ہیں تم بھی اس کا انجام دیکھ لو گے. ہم بھی اللہ سے ڈر کے جو اعمال کر رہے ہیں ہمیں بھی اجر مل جائے گا. لا حجت بیننا و بینکم, ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان کوئی بحث و تکرار کی ضرورت نہیں. ہم نے ایک سچائی بتانی تھی, جس طرح میں آپ کو اگر بتاؤں کہ میرے بھائی اس دروازے سے آپ باہر نکلیں گے تو آگ جل رہی ہے, آپ اس دروازے سے ہو لیں, لیکن آپ کہیں نہیں جب تک میں جلوں گا نہیں اس وقت تک میں نے نہیں ماننا, تو ٹھیک ہے, کوئی حجت نہیں ہے. اللہ یجمع بیننا, اللہ تعالی ہمیں جمع کرے گا قیامت کے دن. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ, اور اسی کی طرف لوٹ کر جاننا ہے. وَالَّذِينَ يُحَاجُّونَ فِي اللَّهِ مِن بَعْدِ مَا اسْتُجِيبَ لَهُمْ حُجَّتُهُمْ دَاحِضَةٌ عِندَ رَبِّهِمْ, وہ لوگ جو حجت بازی کرتے ہیں, خام خواہ حجت بازیاں کرتے ہیں, زد بازی کرتے ہیں, جھوٹے ایکسکیوزز پیش کرتے ہیں اس کے بعد کہ ان کے اوپر حقیقت کھل چکی ہے, تو ان کی حجت بازی داحدۃن عند ربہم, وہ اپنے رب کے نزدیک جو ہے وہ فضول ان کی حجت بازی ہے. غضبن ولہم عذاب شدید, وعلیہم غضب ولہم عذاب شدید, ان کے لیے ہے اللہ کا غضب اور ان کے لیے بہت شدید عذاب ہوگا. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان, اللہ ہی ہے وہ جس نے نازل کیا کتاب کو
پرپز فل با مقصد والمیزان اور ترازو بھی نازل کیا. وما یدریک لعل الساعت قریب, اور تمہیں کیا پتا شاید قیامت کی گھڑی قریب ہی ہو. اب یہاں پہ بھی دیکھ لیں, اللہ تعالیٰ ہمارے کتاب نازل کی پرپز فل, اور ساتھ ترازو نازل کی کہ آپ انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں. انصاف ہوگا سامنے معاملات درست ہو جائیں. اسی لیے میں تو مطلب یہ کہتا ہوں کہ اگر کسی جگہ پر یعنی جوڈیشری میں کچھ فیصلے غلط بھی ہو جائیں تو ان کو ہائی لائٹ ضرور کیا جائے, لیکن ایز این انسٹیٹیوشن عدالتیں کسی ملک کے اندر بدنام نہیں ہونی چاہیے, ادروائز ملک پھر بنانا ریپبلک بن جائے گی. آج آپ ایک لمحے کے لیے ذرا عدالتیں ختم کر دینا, نہ آپ کے سیاستدان, نہ آپ کی پولیس, نہ آپ کی فوج یہ ملک سنبھال ہی نہیں سکتی. ایک لمحے کے لیے عدالتیں ختم کرتے ہیں. ابھی لوگوں کو صبر کیوں آ جاتا ہے, عدالتوں میں اپنا کیس لے کے جاتے ہیں, لڑتے ہیں, ٹھیک ہے انصاف ملتا ہے, لیٹ ملتا ہے, لیکن ایک فورم موجود ہوتا ہے نا کہ ہم جائیں گے ہماری سنوائی ہوگی, اور کافی حد تک افیکٹو بھی ہے. بالکل بھی نہیں جس طرح لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں نا, ایسا بھی نہیں ہے. دیکھیں نا ابھی جتنے لوگ کوئی قتل و غارت کرتے ہیں یا اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں پکڑے ہی جاتے ہیں, پھر وہ یعنی کم از کم وہ کچھ جیل کاٹنی پڑتی ہے, پیسہ لگتا ہے, پورے خاندان ذلیل ہو جاتے ہیں جو جن لوگوں نے اس طرح کے جرائم کیے ہوتے ہیں. وہ عدالتوں کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے نا, عدالت میں ہی وہ وکیل مقدمات لڑتے ہیں تو پولیس ان کو پکڑ کے لے جاتی ہے نا. لیکن اگر عدالتیں نکال دی جائیں بیچ میں سے, پھر ہر بندہ بندوق اٹھا کے تو اپنا, تو پھر کیا 10 لاکھ, کیا آپ 1 کروڑ فوج بھی رکھ لیں 22 کروڑ فوج کو نہیں سنبھال سکتے. یہ جو عوام الناس کی فوج ہے, جب تک عدالتیں آزاد نہ ہوں اور عدالتی نظام جو ہے اس کو مضبوط نہ کیا جائے, اس لیے میں کہتا ہوں جو بھی حکومت آئے, اب الیکشن ہونے والے ہیں, جو بھی نیکسٹ حکومت آئے سب سے پہلے عدالتوں کو آزاد کرے, اور عدلیہ کے یعنی اس کا وقار ایسا ہونا چاہیے کہ ایک بڑے سے بڑا شخص ہو یا چھوٹے سے چھوٹا شخص, اس کو یہ پتا ہو کہ میں جب پیش ہوں گا نا تو مجھے کوئی ریلیکسیشن نہیں عدالت سے ملنی ہے, جو حق کے مطابق فیصلہ ہے وہ ہو جانا ہے. جب یہ یقین ہوگا تو آپ دیکھیں جناب کس طرح لوگ مجرمین ٹھیک ہو جائیں گے. کسی کی ضرورت نہیں ہوگی کسی کے ساتھ زیادتی کرنے کی, کیونکہ وہ کہیں گے یار اسے تو پکڑ ہی جانا ہے, بچنا کوئی نہیں, انہیں تو چھوڑنا ہی نہیں کسی نے. جس طرح دیکھیں نا ہمارے جو یعنی اپ رائٹ قسم کے جو جج ہیں, آپ دیکھ لیں جب ان کی عدالتوں میں کیس لگے ہوتے ہیں نا تو وکیل پہلے ہی بتا رہے ہوتے ہیں, بھائی اے بندہ نہیں جی کسی سنتا, ٹھیک ہے نا, تو اے امید کوئی نہ رکھنا. تو وہ دیکھیں ریپیوٹ دنیا میں ہی قائم ہو جاتی ہے نا ان لوگوں کی. اور اسی لیے پھر وہ جو بخاری مسلم میں حدیث ہے نا کہ 7 لوگوں کو اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا, اس میں پہلا شخص ہے عادل حکمران. میرے پاس تو وکیل بھی جج بھی آتے ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں ویڈیوز کے اعتبار سے, تو میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے وہ فضائل ہیں جو نہ کسی عالم کے لیے ہیں, نہ کسی مفتی کے لیے ہیں, نہ کسی محدث اور مفسر کے لیے ہیں, جو ایک جج کے لیے فضائل آئے ہیں قرآن و حدیث میں. 7 لوگوں کو اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہونا ہے, اس میں سے پہلا بندہ کہا گیا عادل حکمران, جو عدل کرنے والا ہے. اس کے بعد باقی ہے جس نے جوانی میں توبہ کی, اور اس کے بعد جو اکیلے میں اللہ کے خوف سے رویا, اسی طریقے سے کسی کو خوبصورت عورت نے مائل کیا اپنی طرف, اللہ کے خوف سے باز آ گیا, اس نے دائیں ہاتھ سے صدقہ کیا, بائیں کو خبر نہیں, یہ سارے باقی 6 بعد میں ہیں, پہلے نمبر پہ عادل حکمران ہے. نبی علیہ السلام دنیا میں کیوں آئے ہیں؟ عدل قائم کرنے, کہ مظلوم کا ساتھ دینا ہے, ظالم کی گردن تک آپ نے پہنچنا ہے. کیا ہمارے خلفائے راشدین جو ہیں معاملات میں عدالتوں میں نہیں جاتے تھے؟ ان کو پیش کیا جاتا تھا. سب سے مضبوط عہدہ جو ہے چیف جسٹس کا ہوا کرتا تھا اسلام کے اندر, خلیفۃ المسلمین بھی اکاؤنٹیبل ہوتا تھا. لیکن آج افسوس یہ مثالیں ہم پھر یورپ سے پیش کرتے ہیں. وہ ڈیوڈ کیمرون گیا نا ہاسپٹل میں, اس کو ایک ڈاکٹر نے جھڑک دیا, اس نے کیوں جھڑکا ہے؟ اس کو پتا تھا کہ میری تبادلہ نہیں کو کر سکتا, وہ سوری کر کے وہاں سے نکلا, ویڈیو چڑھی ہوئی ہے. یہ ہمارے خلفائے راشدین کا کریکٹر ہوا کرتا تھا, عدالتیں آزاد تھی. یہاں تو جناب ہاسپٹل میں اگر پرائم منسٹر نے دورہ کرنا ہو یا چیف جسٹس نے دورہ کرنا ہو, وہ کتنے مریض ہی وہاں سے اٹھا کے غائب پہ کر دیتے ہیں, صفائیاں کرنی شروع کر دیتے ہیں. یعنی مریضوں کو دیکھنے جا رہے ہیں, مزیروں نے کہتے ہیں نا مریضوں کو سائڈ تک کرو جناب, کوئی صاف ستھرا جائے تھے, کھلا ڈلے تھے اسپتال سے, یہ کر رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قریب ہے کہ
قیامت قریب ہی ہو، تمہیں کیا معلوم؟ یستعجلوا بها الذین لا یؤمنون بها، جو لوگ قیامت پر ایمان نہیں رکھتے وہ جلدی مچا رہے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، والذین آمنوا مشفقون منہا، اور جو ایمان والے ہیں وہ ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں کہیں قیامت آئی نہ جائے۔ اے ہوئی جے عقل نہ ہوئے تھے موجہ ہی موجہ، عقل ہوئے تھے سوچتے ہی سوچتے۔ اللہ تعالیٰ ماتا ہے کہ جن لوگوں کا آخرت پہ ایمان نہیں ہے نا، وہ نبی کو بار بار کہتے ہیں کدھر ہے قیامت کب آئے گی، اور جو ایمان والے وہ کہتے ہیں کدھر آئی نہ جائے، ڈرتے رہتے ہیں کہ آج ہی نہ قیامت آ جائے۔ وَيَعْلَمُونَ أَنَّهَا الْحَقُّ، اہل ایمان جانتے ہیں کہ یہ حق اور سچی بات ہے کہ قیامت قائم ہوگی۔ الا ان الذین یمارون فی الساعۃ لفی ضلال مبین، خبردار آگاہ ہو جاؤ، جو لوگ قیامت کے بارے میں شک میں ہیں وہ بڑی گمراہی کے اندر ہیں۔ اللہ لطیف بعبادی، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مہربان ہے، یرزق من یشاء، جسے چاہتا ہے رزق دیتا ہے، وہو القوی العزیز، اور وہ قوی ہے، مضبوط ہے اور زبردست ہے۔ اب اگلی آیات سے ایک اور امپورٹنٹ مضمون ڈسکس ہوگا فکر آخرت کے حوالے سے، لیکن چونکہ ہمارا ٹائم مکمل ہو چکا ہے، انشاءاللہ آیت نمبر 20 سے انشاءاللہ سورہ شورا کا آغاز اگلے لیکچر میں کریں گے، 297 نمبر میں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محو کر دیں، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیر۔